أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين، إياك نعبد وإياك نستعين، اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ذلك الكتاب لا ريب فيه، هدى للمتقين، الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون. لعنت ہے بدعتی کے لیے یہ اپنے سر کو جھکاتا ہے آدمی کے لیے، یہ اپنے سر کو جھکاتا ہے آدمی کے لیے، یہ دین بیچ کے کھا جاتے ہیں شکم پرور، یہ دین بیچ کے کھا جاتے ہیں شکم پرور، تلاشتے ہیں بہانہ مجاہری کے لیے، تلاشتے ہیں بہانہ مجاوری کے لیے. اور ایک صحیح حدیث سحقن سحقن لمن بدر آبادی کی طرف اشارہ ہے کہ بھگایا جائے گا کوثر سے اہل بدعت کو، بھگایا جائے گا کوثر. جو
Thank you.
Thank you.
Yeah.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.